बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नेशनल बुक फाउंडेशन न्यू बुक पाकिस्तान स्टडीज़, जिसको मुतालिब पाकिस्तान कहते हैं, चैप्टर का नाम पाकिस्तान का क्यों। तफसीली सवालात लॉन्ग क्वेश्चन करने जा रहे हैं जी। जनाब, पहला सवाल है कि लखनऊ मुआहदे के बारे में बताएं कि उन्होंने किस तरह कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के खदशात और मुतालबात को पूरा किया, यानी ये किस तरह दोनों के हक में बेहतर रहा। बस सीधे अल्फाज में इसका ये मतलब है। पेज 25 एंड 24। लो जी, 24 पे पहले आते हैं। मिसाकी लखनऊ आ गया। ये जनाब वो पॉइंट्स जिस पे सारे मुतफिक हुए। पहले थोड़ा सा मिसाला लगा दें कि दिसंबर 1916 में लखनऊ के मकाम पर हुआ। ये एक तारीखी लम्हा था, क्योंकि बहुत मुद्दत के बाद मुसलमान और जो हिंदू थे वो किसी मामले पे इकट्ठे हुए। ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के जुद्दागाना इंतखाबी मुतालबे कबूल कर लिया। बहुत बड़ा ये कामयाबी मुसलमानों की मिली। सूबाई खुद मुख्तारी को यकीनी बनाया गया और सूबाई कौंसलों को टैक्स लगाने और बजट पर वोट देने का इख्तियार दिया गया। मरकजी कानून साज असम्बली में यानी दिल्ली वगैरह में जो कैपिटल था, वहाँ पर मुसलमानों की 1/3 नुमाइंदगी देने का ऐलान किया गया। उसके बाद बिल के बारे में बात की। किसी कौमियत के बारे में अगर कोई कानून बनाने के लिए बिल पास होता है तो उसके अगर 3/4 अरकान उसकी मुखालफत करें तो बिल मुस्तरद हो जाएगा। ये अकलीती बिरादरी के हक में था। ये बात भी 14 नकात में शामिल थी। सूबाई कानून साज असम्बली के अरकान का इंतखाब किया जाएगा, जबकि 5 नामजद किया जाएगा। मुस्लिम अक्सरियती सूबे बंगाल पंजाब में मुसलमान की नशस्तें कायम की जाएंगी, जबकि अकलीती सूबों बहार मुंबई बदरा यानी जहाँ मुसलमान कम थे वहाँ उनकी सीटें बढ़ा दी जाएंगी। ठीक हो गया। तो फिर वहाँ पर भी मुसलमानों की नुमाइंदगी की बात आ गई। कानून साज असम्बली के अरकान को सवाल पूछने और तरीका अल्तवा पेश करने का हक दिया जाएगा। इंतज़ामिया और अदलिया अलग होगी। उसके बाद तज़ीब इसका करना है, जो कि शॉर्ट क्वेश्चन भी हम पहले कर चुके हैं। तो यहाँ तक ये मुकम्मल करेंगे आप सवाल। यहाँ तक 8 पॉइंट ये हो गए। एक पैराग्राफ पहले और एक लाइन होगी और 2 लाइनों में इसका तजिया होगा। अगला लॉन्ग क्वेश्चन है तरीके खिलाफत के बारे में। इसके बुनियादी मकासद क्या थे। डिटेल नहीं पूछी गई, मोटी मोटी बातें पूछी जा रही हैं। पेज 25। पहली जंग अजीम के दौरान तुर्की जो खिलाफत का गढ़ था, आपको पता है कि इसने जर्मनी का साथ दिया, जबकि दूसरी तरफ अलाइड फोर्सेस थी। बरतानिया था, फ्रांस था, बाकी ममालिक थे। खिलाफत उस्मानिया 1299 में कायम होती। इससे ख़तरा था कि शिकस्त की सूरत में इसको टुकड़े टुकड़े कर दिया जाएगा, खिलाफत ख़त्म की जाएगी। चुनाचा इस खिलाफत को बचाने के लिए जो है ना वो ये तरीक़े खिलाफत शुरू की गई। इसके 3 मकासद पूछे गए हैं। खिलाफत उस्मानी को ख़त्म ना किया जाए, मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात की बेहरमती ना की जाए। आपको पता है कि मक्का मुकरमा मदीना मुनव्वरा उस वक़्त तुर्की के ज़ेर कंट्रोल थे। जंग शुरू होने से पहले जो इलाके तुर्की के कंट्रोल में थे उन्हें तुर्की से नहीं छीना जाएगा बल्कि वापस किया जाएगा। तो टेक्निकली ये सवाल यहाँ पर ख़त्म हो गया है। मैं थोड़ा सा मिसाला लगाने के लिए सवाल हो सकता है थोड़ा सा चेंज करके दिया जाए। ये पूछा जाए कि इसके अहम वाक़यात भी बता दें, तो फिर अहम वाक़यात बताने के लिए साथ में ये पैराग्राफ भी बताना है और गांधी का किरदार और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद भी बताना है, वरना टेक्निकली तो ये सवाल यहाँ पर मुकम्मल हो गया। तो आपकी मर्ज़ी है, यहाँ तक कर लें या अगर करना चाहें तो वकू लिख लें। अहम यानी वाक़यात, वाक़े क्या हुए और गांधी का क्या किरदार था। सवाल में तो पूछा गया था सिर्फ मकासद, वाक़यात नहीं पूछे गए थे। कांग्रेस की वजारतों ने मुसलमानों के खिलाफ किस तरह काम किया, इसके क्या इक़दामात निकले। पेज 31। 1937 की कांग्रेसी वजारतें। पहले तो बता दें कि कांग्रेसी वजारतें जनाब कब बनी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत बनी। 11 सूबों में से 8 सूबों में जो है वो इंडियंस जो हिंदुस्तानी थे उन्होंने बनाई, कांग्रेस ने बनाई। मुसलमान किसी भी सूबे में वजारत हासिल करने में नाकाम रहे। उसके बाद मुसलमानों के साथ क्या हुआ वो बताना है। पार्टी के झंडे लहराना, उन्होंने वंदे मातरम जो तराना है उसको स्कूलों इदारों में लाजमी करार दे दिया गया। फिर एक विद्या मंदिर स्कीम शुरू की गई। इसका जो मकसद था वो मुसलमानों की सकाफत को मिटाना था। इसको भी तालीमी इदारों में लागू किया गया। तलबा को मजबूर किया गया कि वो गांधी की तस्वीर को खराज अकीदत पेश करें रोज़ाना। फिर वर्दा स्कीम शुरू की गई। फिर मुसलमानों पर हमले बाकायदा किए जाते थे। आखिरकार जनाब कांग्रेसी वजारतों ने इस्तीफ़ा दे दिया क्योंकि जंग अजीम भी शुरू हो चुकी थी। और फिर क़ायद आज़म ने यौम निजात मनाने का ऐलान किया। मगर इस पैराग्राफ की ज़रूरत नहीं है, यहाँ तक खाली बताना है।
اور کانگریس کی غیر منصفانہ طرفداری کریں؟ یہ سوال بنے گا، یہ والا۔ قرارداد لاہور کے بنیادی اصول اور مطالبات کیا تھے؟ پیج نمبر 32۔ اسی سے اگلا پیج ہے قرارداد لاہور۔ پہلے اس کا پیراگراف بتا دیں، اس کا پس منظر ہیڈنگ دیں یہاں اپنے پاس۔ پس منظر قرارداد لاہور 1940 میں ہوئی منٹو پارک میں، ایک جس کا پرانا نام منٹو پارک تھا لارڈ منٹو کے نام سے، وہ واسرائے لارڈ منٹو شملہ وفد والا۔ بعد میں اس کا نام رکھا گیا اقبال پارک، اور آج کل اس کا نام ہے گریٹر اقبال پارک۔ اس میں اہم شخصیات شامل ہوئیں، ان کا ذکر کر دیں۔ اور قرارداد اصل میں تھی کیا؟ مولوی فضل حق نے قرارداد پیش کی، میں MCQ کرا چکا ہوں۔ صدارت کی قائد اعظم محمد علی جناح نے، قرارداد پیش کی عبدالقاسم فضل حق نے۔ لو جی یہاں تک مکمل ہو گیا۔ اس میں کہا کیا گیا کہ مسلمانوں کے لیے کوئی بھی آئینی منصوبہ اس وقت تک قابل قبول یا قابل عمل نہیں ہوگا جب تک کہ اسے مندرجہ ذیل اصولوں پر نہ بنایا جائے۔ نمبر 1، یہاں آپ نمبر 1 لکھیں گے، جغرافیائی طور پر جہاں جہاں مسلمان بکھرے ہوئے ہیں ان علاقوں کو ایک کرنا چاہیے۔ وہ علاقے جہاں مسلمان عدیت و اکثریت میں ہوں، جیسا کہ شمال، مغربی اور مشرقی علاقے، یعنی وہی موجودہ بنگلہ دیش اور موجودہ پاکستان۔ اور ویسے 2-3 پوائنٹس اور بھی تھے مگر یہاں ایک ہی پوائنٹ دیے ہوئے، کیونکہ آگے دیکھیں ٹاپک ختم ہو گئے، تو بس پھر آپ نے یہاں تک اس کو مکمل کر دیا۔ اس کا تجزیہ نہیں پوچھا گیا، اس کا رد عمل نہیں پوچھا گیا، تو بس اس کا سوال کو اگر شارٹ کو سنوا سکتا ہے کیا رد عمل تھا ایکسٹرا شارٹ، تو پھر آپ نے یہ رد عمل دینا۔ 1947 جون کا منصوبہ اہم دفعات کیا تھیں؟ پیج 36-37۔ 36 پیج نمبر، جی ہے جی۔ جون منصوبہ، یہ منصوبہ ہندوستان کو تقسیم کرنے کا تھا۔ ابتدائی پلان یہ تھا کہ اگست 1948 میں کیا جائے گا تقسیم، مگر ایک سال پہلے تقسیم ہو گئی، آخرکار 15 اگست کر دی گئی۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے 3 جون 47 کو منصوبے کا اعلان کیا۔ اہم پوائنٹس کا تھا، سندھ اسمبلی فیصلہ کرے گی پاکستان میں شامل ہونا ہے یا ہندوستان میں۔ NWFP جو شمال مغربی سرحدی صوبہ ہے، جس کو آج کل خیبر پختونخوا کہا جاتا ہے، جو اس کا اصل نام ہے، اس کے بارے میں کہا گیا کہ وہاں عوام سے رائے پوچھی جائے گی، جس کو ریفرنڈم کہتے ہیں کہ انہوں نے کدھر شامل ہونا ہے۔ پنجاب اور بنگال کی قانون اسمبلیاں اپنے مستقبل کا فیصلہ کریں گی کہ کیا پاکستان میں جانا ہے، کیا انڈیا میں جانا ہے، یا ان کو ڈیوائڈ کر دیا جائے اور انڈیا پنجاب دونوں میں، جیسے کہ پھر بعد میں ڈیوائڈ ہو گیا تھا، بہت سا پنجاب ہمارے پاس آ گیا اور کچھ پنجاب جو ہے وہ انڈیا میں چلا گیا۔ ایسے بنگال جو ہے وہ آدھا چلا گیا انڈیا کے پاس، کلکتہ کا نام آپ نے سنا ہوگا، اور جو دوسرا بنگال تھا ڈھاکہ وغیرہ چٹاگانگ، وہ سارا اب مسلمانوں کے پاس تھا، جو اب بنگلہ دیش کے پاس۔ صوبہ KPK کی طرح صوبہ آسام اور ضلع سلٹ میں بھی یہ جو ریفرنڈم منعقد کرایا جائے گا۔ بلوچستان اس وقت صوبہ نہیں تھا، اس کے بارے میں کہا گیا جو اس کا شاہی جرگہ ہے اور جو میونسپل کارپوریشن ہے وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ کریں گی۔ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ عارضی طور پر لاگو ہوگا آزادی کے بعد میں ہر ملک اپنا آئین جو بنائے گا وہ چلے گا۔ ریاستیں جس طرح کشمیر تھا، اس کے بعد جوناگڑھ، بھاولپور، یہ دید، چترال، ان منوادر، ان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ اپنا فیصلہ خود کریں گی، عوام کی مرضی کو اہمیت دے گا۔ جہاں تک اس کا جواب ہو سکتا ہے ایکسٹرا سوال آ جائے کہ قانون آزادی ہند کیا تھا یا اس پہ عمل درآمد کیسے ہوا، تو پھر اس کا جواب آپ نے ایکسٹرا سوال یہ دینا ہے۔ اور اس سے زیادہ ویسے جو اہم، یہ بھی ایکسٹرا سوال اہم ہے، میں بتانا بھول گیا ہوں ایکسرسائز میں، لیکن ایک اور ایکسٹرا سوال میں نے شامل کیا ہے، کابینہ مشن 1946 کے اہم نکات بیان کریں، یہ بھی ایکسٹرا ہے۔ ایک ایکسٹرا یہ کر لیں اور ایک ایکسٹرا قانون آزادی ہند والا کر لیں، بہتر ہے۔ میں ریکمینڈ کر رہا ہوں پہلے 2 چپٹروں کے سمجھیں کہ ایک لانگ سوال بورڈ میں ان 2 چپٹروں سے انشاءاللہ لازمی آئے گا۔ تو جناب کابینہ مشن جو ہے وہ یہ اوپر ٹاپک ہے، یہ کیبنٹ مشن پلان ایکسٹرا لانگ کوسچن، برطانوی وزیر اعظم لارڈ ایٹلی، اس کے بعد 3 نمائندے بھیجے گئے، یہ بھی شارٹ کوسچن آ سکتا ہے کہ نمائندوں کے نام بتائیں۔ اسٹیفورڈ کرپس، وہی کرپس مشن والے، الیگزینڈر اور پیترک لارنس۔ اس کے بعد جناب اور الیگزینڈر اور پیترک لارنس، یہ وفد 1946 کو ہندوستان پہنچا، ملاقاتیں کی، اہم نکات بتانے ہیں۔ ہندوستان ایک یونین ہوگی، یعنی داخلی طور پر خود مختاری ہوگی، لیکن بیرونی طور پر وہ برطانیہ کے انڈر ہی رہیں گے۔ صوبوں کو 3 گروپ بنائے جائیں گے، ایک گروپ جس میں شمالی علاقہ جو اب موجودہ پاکستان ہے، ایک جو موجودہ بنگال ہے، اور ایک جو موجودہ انڈیا ہے، اس کے جناب 6 صوبے ہوں گے۔
صوبے ریاستیں ہندوستان کی بنیادی اکائیاں ہوں گی. اس کے بعد اگر کوئی صوبہ بعد میں ہندوستان سے علیحدگی حاصل کرنا چاہے تو کر سکے گا، لیکن 10 سال کے بعد یہ وہ پوائنٹ تھا جس پہ قائد اعظم نے اس کابینہ مشن کو تسلیم کیا. اس کا مطلب یہ تھا کہ کم از کم 10 سال کے بعد اگر قائد اعظم صاحب اور مسلم لیگ کہتی کہ بھائی ہم ہندوستان سے علیحدہ ہونا چاہتے ہیں تو ان کو اس قانون کے تحت علیحدہ ہو جانا تھا. یہ چیز بعد میں جو ہے وہ کانگریس کو تکلیف دے گئی اور انہوں نے کہا جی نہیں ہم تو جناب اس مشن کو مانتے نہیں ہیں. یہ وہ اہم پوائنٹ تھا کہ کم از کم اس سے یہ ہو گیا بس چلیں 10 سال کے بعد کم از کم آزاد ملک تو بن جائیں گے مسلمانوں کے. اب یہ دیکھیں یہ پوائنٹ تھا جس پہ انگریزوں نے ڈنڈی ماری. پوائنٹ میں لکھا تھا کہ سیاسی جماعت جو اس کو قبول کرے گی وہ اس عبوری حکومت میں شامل کی جائے گا. قائد اعظم نے قبول کر لیا، کانگریس نے پہلے قبول کیا بعد میں مسترد کر لیا، تو قائد اعظم نے کہا کہ ٹھیک ہے جی ہم تو قبول کر رہے ہیں، ہمیں حکومت میں شامل کریں. لیکن یہاں پر آ کے انگریزوں نے ڈنڈی ماری، انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، چونکہ ہندوستان کی بہت بڑی جماعت ہے کانگریس یہ وہ، تو اس کے بغیر تو عبوری حکومت نہیں بنے گی، تو بس رول ہی ختم ہو گیا. تو ساتھ ہی چیپٹر بھی ختم ہو گیا. تو جناب پھر شروع کریں گے انشاءاللہ چیپٹر نمبر 3. مجھے انگلش والے بچے کہہ رہے ہیں سر ساتھ ساتھ چلائیں، لیکن میں کہتا ہوں ذرا پھر مکس ہو جائے گا، ایک دفعہ یہ 2-3 ہفتوں میں ختم ہو جائے گی انشاءاللہ، اور پھر ساتھ ہی بعد میں انگلش کی بھی شروع کر دیں گے. میں بتا رہا ہوں ہم استعمال بھی کرنے جا رہے ہیں نئی کتاب فیڈرل بورڈ کی 9th کی 10th کی 1st کی انشاءاللہ. خیال رکھیے، اللہ حافظ.